बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलीफा सुलेमान मस्जिद में मगरिब की नमाज के बाद कसर खिलाफत में दाखिल हो रहा था कि पीछे से किसी ने आवाज़ दी, सुलेमान। इस आवाज़ में गुस्सा भी था और जलाल भी। सुलेमान ने चौंक कर पीछे देखा और कहा, कौन? उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने इस सवाल का जवाब देने के बजाय सुलेमान का बाजू पकड़ लिया और कहा, सुलेमान, खुदा को क्या जवाब दोगे? सुलेमान इंतहा दर्जे का खुद पसंद था, लेकिन उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत के सामने वह मरगूब सा होकर रह गया। जुबैर चंद कदम के फासले पर था, लेकिन शाम के धुंधुलके में वह उसे फौरन पहचान ना सका। उसने इधर उधर देखते हुए कहा, मुझे आपकी गुफ्तगू का मौजू नाजुक मालूम होता है, क्या इसके लिए तहलिया बेहतर ना होगा? आइए अंदर चलें। उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा, मैं तो मस्जिद में लोगों के सामने तुम्हारा दामन पकड़ने के लिए आया था, लेकिन अब चलो, जल्दी करो। आओ जुबैर, तुम भी। चंद कदम चलने के बाद तीनों महल के एक कुशादा कमरे में दाखिल हुए। सुलेमान ने मशअल की रोशनी में जुबैर की तरफ देखा और कहा, मैंने तुम्हें कहीं पहले भी देखा है। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अब बातों का वक्त नहीं, मैं मोहम्मद बिन कासम के मुतल्लिक कुछ कहने के लिए आया हूँ। मोहम्मद बिन कासम का नाम सुनकर सुलेमान ने गुस्से और इज़्तिराब की हालत में उमर बिन अब्दुल अजीज की तरफ देखा और कहा, तो उसकी साजिश मदीने तक भी पहुंच चुकी है और यह उसका दोस्त है? जुबैर ने कहा, मैं उसकी दोस्ती से इनकार नहीं करता, लेकिन यह गलत है कि मोहम्मद बिन कासम आपके खिलाफ कोई साजिश कर रहा है। मैं यजीद बिन अबू कबशा का एलची बनकर मदीने पहुंचा था। सलमान कुछ कहना चाहता था, लेकिन उमर बिन अब्दुल अजीज ने यजीद बिन अबू कबशा का खत उसके हाथ में देते हुए कहा, पहले ये पढ़ लो। यजीद तुम्हारे खास अहबाब में से है। अगर उसे मोहम्मद बिन कासम की मासूमियत ऐसा खत लिखने पर आमादा कर सकती है, तो मुझसे ये तवक्को ना रखना कि मैं तुम्हें मुसलमानों की गर्दन पर छुरी रखते देखकर खामोश रहूंगा। तुम शायद इस बात पर खुश होगे कि कुदरत ने आज तुम्हें इस इंतकाम का मौका दिया है, लेकिन तुम इस नौजवान की अजमत का अंदाजा नहीं लगा सकते, जिसके जानसार तुम्हारे जानसारों से कहीं ज्यादा हैं, जिसकी तलवार तुम्हारी तलवार से ज्यादा तेज और जिसके तीर तुम्हारे तीरों से ज्यादा जिगरदोज है। लेकिन इसके बावजूद वो एक आकबत नाअंदेश अमीर के सामने सर तस्लीम खम कर रहा है। तुमने 50 आदमी को उसे कैद करके लाने का हुक्म देकर सिंध भेजा था, लेकिन तुम ही बताओ, अगर तुम खुद उसकी जगह होते और तुम्हारे पास 1 लाख से ज्यादा जानसारों की फौज होती और यजीद तुम्हें जाकर खलीफा का यह हुक्म सुनाता कि मैं तुम्हें जंजीरें पहनाकर ले जाना चाहता हूँ, तो तुम उन 50 आदमियों के साथ क्या सलूक करते? तुम्हारा अपना भाई तुम्हारा अमीर था, लेकिन तुम तमाम उम्र उसके खिलाफ तरह तरह की साजिशें करते रहे। लेकिन मोहम्मद बिन कासम तुम्हें अच्छी तरह जानता है, उसे तुमसे किसी भलाई की उम्मीद ना थी। वो अगर चाहता तो सिंध के हर घर को अपने लिए कला बना सकता था। वो अगर तुम्हारे एलची को कत्ल भी कर देता तो भी शायद तुम उसका कुछ ना बिगाड़ सकते, लेकिन इसके बावजूद वो तुम्हारी अताअत से मुनहरफ नहीं हुआ। तुम अपने इंतकाम से ज्यादा नहीं सोच सके। उसके सामने आलम इस्लाम का मुस्तकबिल है। क्या तुम उससे इस बात का इंतकाम लेना चाहते हो कि वो हिजाज बिन यूसुफ का दामाद है और फनून हरब की नुमाइश में उसने तुम्हें नीचा दिखाया था? काश जिस तरह वो एक सिपाही के फराइज समझता है, इसी तरह तुम भी एक अमीर के फराइज समझो। इसकी अफवाज हिंदुस्तान के आखिरी कोने तक इस्लाम का परचम लहराने का तहिया कर चुकी थी। अगर उसे वापस ना बुलाया जाता तो शायद वो इस वक्त तक राजपुताना फतह कर चुका होता। आज मुझे दमिश्क पहुंचते ही पता चला है कि तुमने उसे साले की निगरानी में वासत भेज दिया है और तुम उसके लिए कोई बदतरीन सजा तजवीज़ कर चुके हो। लेकिन याद रखो, तुम उसकी अजमत उससे नहीं छीन सकते। लोग जल्लाद की तलवार भूल सकते हैं, लेकिन शहीदों का खून नहीं भूल सकते। सलेमान, मैं तुम्हें बहुत कुछ समझाता, लेकिन अब बातों का वक्त नहीं। अगर फातेह सिंध के सीने में प्रवस्त होने वाला तीर अभी तक तुम्हारे हाथ में है तो इसे रोक लो, वरना याद रखो, आने वाले मुअर्रख जहां मोहम्मद बिन कासम को इस जमाने का सबसे बड़ा मुजाहिद कहेंगे, वहां वो तुम्हें इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन के नाम से याद करेंगे। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो शायद कल तक मैं दमिश्क के लोगों को यह सोचने पर मजबूर कर दूं कि मुसलमानों की जमात में तुम्हारे जैसे अमीर के लिए कोई जगह नहीं। सुलेमान का गुस्सा निदामत में तब्दील हो चुका था। वो इज़्तिराब की हालत में मुठ्ठियां भेज कर कमरे में टहलने के बाद मशअल के सामने रुका। फिर उसने उमर बिन अब्दुल अजीज और जुबैर की तरफ देखा और घबराई हुई आवाज में कहा, काश आप 2 दिन पहले आ जाते। मेरा तीर कमान से निकल चुका है, अब मैं कुछ नहीं कर सकता। उमर बिन अब्दुल अजीज ने पूछा, तो तुम उसके कत्ल का हुक्म भेज चुके हो? सलमान ने असबात में सर हिलाया। जुबैर ने कहा, अगर आप दूसरा हुक्म लिख दे तो मैं शायद वक़्त पर पहुंच सकूं। सुलेमान ने ताली बजाई। एक गुलाम तामील के लिए आ मौजूद हुआ। सुलेमान ने कहा, मेरे अस्तबल का बेहतरीन घोड़ा तैयार कर दो। गुलाम चला गया और सुलेमान खत लिखने में मसरूफ हो गया। खत खत्म करने के बाद सुलेमान ने उमर बिन अब्दुल अजीज को देते हुए कहा, आप पढ़ लीजिए।
عمر بن عبدالعزیز نے خط پر سرسری نگاہ ڈالنے کے بعد یہ خط زبیر کے ہاتھ میں دے دیا اور کہا اب خدا کرے یہ وقت پر پہنچ جائے، تم بہت تھکے ہوئے ہو، کیا یہ بہتر نہ ہوگا کہ کسی اور کو بھیج دیا جائے؟ زبیر نے جواب دیا نہیں، یہ خط حاصل کرنے کے بعد میری تھکاوٹ دور ہو چکی ہے، میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں کہ راستے میں آرام کیے بغیر واسط پہنچ سکتا ہوں۔ اگر مجھے راستے کی چوکیوں سے تازہ دم گھوڑے ملتے جائیں تو میرا ارادہ ہے کہ میں طویل راستہ اختیار کرنے کی بجائے سیدھا صحرا عبور کر لوں۔ سلیمان نے ایک اور حکم نامہ راستے کی فوجی چوکیوں کے نام لکھ کر زبیر کے حوالے کیا۔ غلام نے آ کر اطلاع دی کہ گھوڑا تیار ہے۔ زبیر نے سلیمان کے ساتھ مصافحہ کرنے کے بعد عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا آپ میرے لیے دعا کریں۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے خدا حافظ کہتے ہوئے زبیر کی طرف غور سے دیکھا۔ اس کا چہرہ جو چند لمحے پہلے ایک طویل سفر کی کلفتوں سے مرجھایا ہوا تھا، اس پر امید کی روشنی جھلک رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد زبیر ایک تیز رفتار گھوڑے پر واسط کا رخ کر رہا تھا۔ صحرا عبور کرنے کے بعد زبیر ایک رات تیسرے پہر کے قریب ایک سرسبز و شاداب علاقے میں سے گزر رہا تھا۔ مسلسل بے آرامی سے اس کے اعضاء شل ہو چکے تھے، سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ گھوڑے کی تیز رفتاری کے باوجود پچھلے پہر کی ہوا کے خوشگوار جھونکے اسے ہتھے پر سر ٹیک کر دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہو جانے پر مجبور کر رہے تھے۔ ایک ناقابل تسخیر عزم کے باوجود کبھی کبھی اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو جاتی، لگام پر ہاتھوں کی گرفت ڈھیلی پڑ جاتی اور گھوڑے کی رفتار تھوڑی دیر کے لیے مست ہو جاتی۔ لیکن ایک خیال اچانک کسی تیز نشتر کی طرح اس کے دل میں اتر جاتا۔ وہ چونک کر ستاروں کی طرف دیکھتا اور گھوڑے کی رفتار تیز کر دیتا۔ اس کی منزل قریب آ چکی تھی۔ وہ تصور میں سلیمان کا خط سالے کے ہاتھ میں دے رہا تھا۔ قید خانے کے دروازے پر محمد بن قاسم سے بغل گیر ہو رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا محمد میں اب سو جانا چاہتا ہوں، کسی ندی کے کنارے، کسی درخت کی گھنی اور ٹھنڈی چھاؤں میں، اور دیکھو جب تک میں خود تازہ دم ہو کر نہ اٹھوں مجھے جگانا مت۔ نیند کتنی عجیب چیز ہے، ہر دکھ کا متاوا، ہر درد کا علاج۔ میں کم از کم ایک دفعہ جی بھر کر سونا چاہتا ہوں، لیکن نہیں میرے دوست، تمہیں سلامت دیکھ کر میری نیند اور تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ افق پر صبح کا ستارہ نمودار ہو رہا تھا۔ زبیر کا تصور اسے کہیں دور لے جا رہا تھا۔ وہ پھر ایک بار دیبل کے راستے میں ایک ٹیلے پر کھڑا تھا اور کم سن اور نوجوان سپہ سالار کے یہ الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے، زبیر مجھے اس ستارے کی زندگی پر رشک آتا ہے۔ اس کی زندگی جس قدر مختصر ہے اسی قدر اس کا مقصد بلند ہے۔ دیکھو یہ دنیا کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ میری عارضی زندگی پہ تعصف نہ کرو۔ قدرت نے مجھے سورج کا ایلچی بنا کر بھیجا تھا اور میں اپنا فرض پورا کر کے جا رہا ہوں۔ کاش میں بھی اس ملک میں آفتاب اسلام کے طلوع ہونے سے پہلے صبح کے ستارے کا فرض ادا کر سکوں۔ زبیر کے دل میں ایک ہوک سی اٹھی اور اس نے پھر ایک بار تھکے ہوئے گھوڑے کو پوری رفتار سے چھوڑ دیا۔ افق سے شب کی ردائے سیاہ سمٹ رہی تھی۔ صبح کا ستارہ نور کے آنچل میں چھپ گیا اور آفتاب خونی قبا پہن کر نمودار ہوا۔ زبیر نے آخری چوکی سے اپنا گھوڑا تبدیل کیا۔ 2 کوس اور چلنے کے بعد زبیر کو حد نظر واسط کی مساجد کے مینار نظر آ رہے تھے۔ وہ ہر قدم پر بیم و رجا کے اٹھتے ہوئے طوفانوں میں امید کی مشعل جلا رہا تھا۔ شہر کے مغربی دروازے پر آدمیوں کا ہجوم دیکھ کر زبیر نے گھوڑے کی باگ کھینچی اور چند نوجوانوں کے کندھوں پر کسی کا جنازہ دیکھ کر اتر پڑا۔ ٹانگوں میں اس کا بوجھ سہارنے کی طاقت نہ تھی، پھر بھی اس نے ہمت کر کے ایک عرب سے پوچھا سالے کہاں رہتا ہے؟ عرب نے اس کی طرف حقارت سے دیکھتے ہوئے جواب دیا تم کون ہو؟ اس صفاق سے تمہارا کیا کام ہے؟ زبیر نے چند نوجوانوں کی پرنم آنکھیں دیکھیں، پھر عرب کی طرف دیکھا اور دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھ کر بولا میں دمشق سے خلیفہ کا ایک ضروری پیغام لایا ہوں۔ عرب نے سوال کیا خلیفہ نے اب کس کے قتل کا حکم بھیجا ہے؟ زبیر نے پتھرائی ہوئی آنکھوں سے عرب کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا یہ جنازہ کس کا ہے؟ عرب نے جواب دیا تم نے فاتح سندھ کا نام سنا ہے؟ زبیر کے ہاتھ سے گھوڑے کی باگ چھوٹ گئی اور لڑکھڑا کر زمین پر گر پڑا۔ بہت سے لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے۔ ایک نوجوان زبیر زبیر کہتا ہوا آگے بڑھا اور اس کے قریب بیٹھ کر اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ درد بھری آواز میں کہہ رہا تھا زبیر اٹھو، جلدی کرو، محمد بن قاسم کا جنازہ جا رہا ہے۔ زبیر بے ہوشی کی حالت میں بڑبڑا رہا تھا محمد میں اب سو جانا چاہتا ہوں، کسی ندی کے کنارے، کسی درخت کی ٹھنڈی اور گھنی چھاؤں میں، اور جب تک میں خود نہ اٹھوں مجھے جگانا مت۔ نوجوان نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا زبیر میں خالد ہوں، میری طرف دیکھو، محمد چل بسا، سندھ کا آفتاب واسط کی ہاک میں روپوش ہو رہا ہے، اٹھو، لوگ تمہارے دوست کا جنازہ لے کر جا رہے ہیں۔ زبیر نے آنکھیں کھولی اور پریشان سا ہو کر بولا خالد تم؟ میں کہاں ہوں؟ میں شاید بے ہوش ہو گیا تھا۔ وہ جنازہ
مجھ سے شاید کوئی یہ کہہ رہا تھا، نہیں نہیں، وہ محمد بن قاسم نہیں ہو سکتا، دیکھو میں اس کی رہائی کا حکم لایا ہوں۔ زبیر نے خط نکال کر خالد کو دے دیا اور کہا، خالد اسے جلدی سے سالے کے پاس پہنچا دو۔ خالد نے بے توجہی سے کاغذ کے پرزے کی طرف دیکھا اور اسے زمین پر پھینک دیا۔ زبیر مبہوت سا ہو کر خالد کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ایک معمر عرب نے جھک کر ہاتھ اٹھا لیا اور اسے کھول کر پڑھتے ہی چلا اٹھا، امیر المؤمنین کا حکم تھا کہ اسے عزت کے ساتھ دمشق بھیجا جائے۔ سالے نے اسے اپنے ارادے سے قتل کیا ہے۔ امیر المؤمنین ایسا حکم نہیں دے سکتے تھے۔ واسط کے مسلمانوں، محمد بن قاسم کی روح انتقام کے لیے پکار رہی ہے، تم کیا دیکھتے ہو؟ آؤ میرے ساتھ۔ ہجوم کے کھسک جانے کے بعد خالد نے زبیر کو اٹھانے کے لیے سہارا دینے کی کوشش کی، لیکن اس نے کہا، میں اب ٹھیک ہوں، چلو۔ دونوں اٹھ کر قبرستان کی طرف چلے۔ جس وقت لوگ محمد بن قاسم کی لحد پر مٹی ڈال رہے تھے، کوئی 50 نوجوان سالے کے مکان کا دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے اور تلواریں سوت کر اس پر ٹوٹ پڑے۔